नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला सलात बिहज़रतित तआम वला व हुवा युदाफ़िउहुल अख़बथान। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के सामने हम अपनी नमाज को बेहतरीन कैसे बना सकते हैं इस बारे में बात करूँगा। इस बारे में आप दोस्तों के सामने 7 पॉइंट रखना चाहूँगा। उनमें से सबसे पहला है बैतुल खला जाना। अगर नमाज शुरू हो चुकी है और हमें बैतुल खला जाने की हाजत है, टॉयलेट जाने की अगर हमें हाजत है, तो हमें सबसे पहले नमाज पढ़नी चाहिए या टॉयलेट जाना चाहिए? हमें सबसे पहले टॉयलेट जाना चाहिए, अपनी हाजत को पूरा करना चाहिए, फिर उसके बाद नमाज पढ़नी चाहिए। इस बारे में सुनन नबी दाऊद के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 88। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इदा अरादा अहदुकुम अन यज़हबल खला, जब तुम में से कोई क़ज़ाए हाजत के लिए जाना चाहता हो, वक़ामतिस सला, और नमाज खड़ी हो चुकी हो, फल्यब्दा बिल खला, उससे चाहिए कि वो पहले बैतुल खला से फ़ारिग हो ले, फिर उसके बाद नमाज पढ़े। अगर वो नमाज पहले शुरू कर लेता और बैतुल खला नहीं जाता, हालांकि उसको जाने की ज़रूरत थी फिर भी नहीं जाता, तो वो सही तरीके से अपनी नमाज नहीं पढ़ सकता। अगर बेहतरीन नमाज पढ़नी है तो उसको पहले अपनी हाजत को पूरा करना चाहिए, फिर उसके बाद आके नमाज पढ़नी चाहिए। दोस्तों, हम अपनी नमाज को बेहतरीन कैसे बना सकते हैं, इस बारे में दूसरी बात आपने ये याद रखनी है कि जब हमारे सामने खाना मौजूद हो और नमाज खड़ी हो चुकी हो, तो उस वक़्त हमने पहले क्या करना है, पहले हमने खाना खाना है, फिर उसके बाद हमने नमाज पढ़नी है। इस बारे में सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 560। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला सलात बिहज़रतित तआम वला व हुवा युदाफ़िउल अख़बथान। नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जब आपके सामने खाना मौजूद हो, वला व हुवा युदाफ़िउल अख़बथान, जब आपने बैतुल खला जाना हो पेशाब के लिए या पखाने के लिए, तो आपने फिर भी नमाज नहीं पढ़नी। क्योंकि अगर आप के सामने खाना मौजूद है या आपको बैतुल खला जाना है, तो अगर आप इस सूरत में नमाज शुरू कर लेते हैं तो आप नमाज में डिस्टर्ब होंगे, और ऐसी नमाज आपकी बेहतरीन नमाज नहीं हो सकती। अगर आप बेहतरीन नमाज पढ़ना चाहते हैं तो आपको पहले अपनी हाजत को पूरा करना है, फिर उसके बाद आपने सुकून के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन को याद करना है, नमाज पढ़नी है। दोस्तों, हम अपनी नमाज को बेहतरीन कैसे बना सकते हैं, इस बारे में आपने तीसरी बात ये याद रखनी है कि शोर वाली जगह पे नमाज नहीं पढ़नी। जहाँ पे लोग बातें कर रहे हैं या कोई सोया हुआ है, वहाँ पे नमाज नहीं पढ़नी। इस बारे में सुनन नबी दाऊद और सहीहुल जामिअ के अंदर हदीस मौजूद है। सुनन नबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर है 694। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुसल्लु खल्फन नाइमी वलल मुतहद्दिस, तुम में से कोई भी सोए हुए शख्स के पीछे नमाज न पढ़े। क्यों नहीं पढ़नी चाहिए सोए हुए शख्स के पीछे नमाज? क्योंकि सोने की हालत में वो कोई ऐसी हरकत कर सकता है जिससे आपकी नमाज में खलल पैदा हो सकता है। अगर जगह तंग है, घर छोटा है, तो आप वहाँ पे सोए हुए शख्स के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर में जगह और भी मौजूद है तो आप ऐसी जगह का इंतखाब करें नमाज के लिए जहाँ पे सोया हुआ शख्स ना हो। वलल मुतहद्दिस, और बातें करने वाले शख्स के पीछे भी आपने नमाज नहीं पढ़नी। दो भाई आपस में बातें कर रहे हैं तो आप वहाँ पे नमाज ना पढ़ें। आप ऐसी जगह पे नमाज पढ़ें जहाँ पे आपको उनकी बातों की आवाज़ ना आए, उनका शोर आप तक ना पहुँचे। क्योंकि अगर उनका शोर, उनकी बातें आपके कानों से टकराएंगी तो आपकी नमाज में खलल पैदा होगा, आपकी नमाज बेहतरीन नहीं होगी। अगर आप बेहतरीन नमाज पढ़ना चाहते हैं तो आप इन दोनों डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को दूर करें और फिर आप नमाज पढ़ें। दोस्तों, हम अपनी नमाज को बेहतरीन कैसे बना सकते हैं, इस बारे में चौथा पॉइंट आपने ये याद रखना है कि जब भी आपने नमाज पढ़नी है तो अपने सामने सुतरा रखना है। इस बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सही इब्न खुज़ैमा के अंदर मौजूद है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तुसल्ली इल्ला इला सुतरा, तुम में से कोई भी नमाज ना पढ़े जब तक वो अपने सामने सुतरा ना रख ले। सुतरा किसे बोलते हैं, मैं आपके सामने तस्वीर भी लगा दूंगा, लेकिन मस्जिदों में लकड़ी का एक छोटा सा स्टैंड पड़ा होता है जिसे हम अपने सामने रख के नमाज पढ़ते हैं, उसे सुतरा कहते हैं। सुतरा तकरीबन कितना होना चाहिए, उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए? एक बलिष्ठ के बराबर, यानी कि एक हाथ के बराबर तो तकरीबन होना चाहिए। इस बारे में सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है, हदीस नंबर है 499। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इज़ा वज़अ अहदुकुम बैन यदैहि मिस्ल मुअखिरतिर रहल, जब तुम में से कोई अपने सामने ऊँट की पलान की पिछली लकड़ी के बराबर कोई चीज़ अपने सामने रख ले और वो नमाज पढ़े, तो उसकी नमाज में उसके लकड़ी के आगे से गुजरने वाला या कोई भी चीज़ जो उस लकड़ी के बराबर है, जो ऊँट की पलान के पीछे रखी होती है, उस लकड़ी के आगे से गुजरने वाला वो आपकी नमाज में किसी किस्म का खलल नहीं पैदा कर सकता। वो अगर गुजरेगा तो आपकी नमाज ख़राब नहीं होगी। तो जब भी आप नमाज पढ़ें तो अपने सामने एक सुतरा ज़रूर रखें। दोस्तों, इस बारे में एक अहम बात आपसे शेयर करना चाहूँगा, क्या सुतरा रखना वाजिब है या मुस्तहब?
اس میں علماء کا اختلاف ہے۔ اکثر علماء کا کہنا ہے کہ واجب ہے، وہ دلیل وہ دیتے ہیں جو میں حدیث میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں، لا تصلی الا الی سترہ والی، اور اکثر علماء کا کہنا ہے کہ یہ واجب نہیں بلکہ مستحب ہے۔ وہ دلیل دیتے ہیں مسند بزار کی حدیث نمبر ہے 4951۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اتیت انا والفضل علی اتان، میں اور حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سواری پر سوار ہو کر آئے، فمررنا بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے گزرے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کے مقام پر تھے، وہ یصلی المکتوبۃ، فرضی نماز پڑھا رہے تھے، لیس شیء یسترہ یحول بیننا وبینہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان اور ہمارے درمیان کوئی بھی آڑ موجود نہیں تھی، کوئی بھی سترہ موجود نہیں تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرضی نماز پڑھا رہے تھے۔ دوستو ان دلائل سے معلوم ہوا کہ جب بھی آپ نماز پڑھیں تو اپنے سامنے سترہ رکھ لیں، یہ بہتر ہے، یہ افضل ہے۔ لیکن اگر کبھی آپ نماز پڑھتے ہیں اور آپ کے سامنے سترہ نہیں تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ دوستو ہم اپنی نماز کو بہترین کیسے بنا سکتے ہیں، اس بارے میں پانچویں بات آپ نے یہ یاد رکھنی ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو اور اپنے ذہن کو عبادت کے لیے، نماز کے لیے، اللہ کے لیے فارغ کرنا ہے۔ ہم جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوں تو ہمارے ذہن میں کچھ بھی نہ چل رہا ہو۔ مستدرک حاکم کے اندر 7926 نمبر حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، یا ابن آدم، اے ابن آدم، تفرغ لی عبادتی، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر۔ یعنی کہ جیسے تو کام چھوڑ کے آیا نا جسمانی طور پر، اسی طریقے سے اپنے ذہن سے بھی وہ کام نکال، اپنے دوستوں کے معاملات نکال، اپنے رشتہ داروں کے معاملات نکال، ابھی اپنے گھریلو ٹینشنیں سب اپنے دماغ سے نکال اور اللہ رب العالمین کو یاد کر۔ تفرغ لی عبادتی، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر۔ فائدہ کیا ہوگا جب ہم اپنے آپ کو اللہ کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے ہم فارغ کر لیں گے تو ہمیں فائدہ کیا ہوگا؟ املا قلبک غنی، اللہ رب العالمین نے ہمارے دل کو مالداری سے بھر دینا ہے۔ واملا یدیک رزقا، ہمارے ہاتھوں کو اللہ نے رزق سے بھر دینا ہے۔ دوستو اگر ہم نے اپنے ذہن کو، اپنے دل کو اللہ رب العالمین کے لیے فری نہ کیا تو نقصان کیا ہوگا؟ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، یا ابن آدم، اے ابن آدم، لا تباعد منی، مجھ سے دور مت ہو۔ اگر تم مجھ سے دور ہو گیا نا، اپنے آپ کو میرے لیے فارغ نہ کیا تو نقصان کیا ہوگا؟ فَمْلَأْ قَلْبَكَ فَقْرًا، تیرے دل کو میں فقیری سے بھر دوں گا۔ وَمْلَأْ يَدَيْكَ شُغْلًا، تیرے ہاتھوں کو میں کام سے بھر دوں گا۔ پوری زندگی کام کرتے ہوئے گزر جائے گی لیکن دل دولت سے نہیں بھرے گا۔ دوستو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگر آپ اپنا دل مالداری سے بھرنا چاہتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کو رزق سے بھرنا چاہتے ہیں تو آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوں تو آپ اپنے ذہن کو، اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے لیے فارغ کریں۔ دوستو ہم اپنی نماز کو بہترین کیسے بنا سکتے ہیں، اس بارے میں چھویں بات آپ نے یہ یاد رکھنی ہے کہ جب آپ نماز پڑھیں تو اس یقین کے ساتھ نماز پڑھیں کہ آپ اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہیں۔ اس بارے میں صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر ہے 4777۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ، احسان کیا ہے؟ احسان یہ ہے کہ آپ اللہ کی عبادت، اللہ کی نماز ایسے پڑھیں کہ گویا کہ آپ اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین کا دیدار کرنے کے بعد جو انسان کی حالت ہوگی نا، وہ والی حالت بنا کر آپ اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہوا کریں، اللہ کی عبادت کیا کریں۔ اللہ رب العالمین انشاءاللہ ہمیں جنت دیں گے، اللہ کا دیدار ہمیں نصیب ہوگا۔ سوچئے کہ جب اللہ کا دیدار ہمیں نصیب ہوگا تو اس وقت ہماری کیا حالت ہوگی۔ تو جب ہم نماز پڑھ رہے ہوں نا، وہی والی حالت اپنی بنایا کریں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوتے وقت۔ اگر آپ نے وہ والی حالت بنا لی تو آپ کی نماز سب سے بہترین نماز ہوگی۔ دوستو ہم اپنی نماز کو بہترین نماز کیسے بنا سکتے ہیں، اس بارے میں آخری بات یاد رکھیے گا کہ جب ہم نماز شروع کریں تو ہم اس طریقے سے نماز پڑھیں کہ یہ ہماری زندگی کی آخری نماز ہے، اس کے بعد ہمیں نماز پڑھنے کا موقع نہیں ملنے والا۔ سنن ابن ماجہ کے اندر 4171 نمبر حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا قمت فی صلاتک فصلی صلاۃ مودع، جب آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہونا تو اسے اپنی زندگی کی آخری نماز سمجھ کے پڑھا کریں، اتنے لگن کے ساتھ، اتنی اچھے طریقے کے ساتھ پڑھا کریں کہ مجھے اس کے بعد موقع نہیں ملنے والا۔ دوستو اگر آپ یہ سوچ کر نماز پڑھتے ہیں کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ صحیح الجامع کے اندر حدیث موجود ہے، حدیث نمبر 849۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذکر الموت فی صلاتک، اپنی موت کو نماز میں یاد کیا کریں، فإن الرجل
اذا ذکر فی صلاتہ لحری ان یحسن صلاتہ، جب بندہ اپنی نماز میں اپنی موت کو یاد کرتا ہے نا جی، تو اس کی نماز اور بہترین ہوتی ہے، وہ اور کوشش کرتا ہے کہ اس کی نماز اور اچھی ہو۔ تو ہمیں اگر ہم اپنی نماز کو بہترین بنانا چاہتے ہیں، اچھی نماز بنانا چاہتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی نماز میں موت کو یاد کریں اور یہ سوچیں کہ یہ ہماری زندگی کی آخری نماز ہے۔ دوستو یقیناً آج کی اس ویڈیو سے آپ نے نئی باتیں سیکھی ہوں گی۔ اگر آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہے تو اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کریں تاکہ لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔